मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इंप्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का ये खबरनामा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। मेरा ये ऑडियो प्रेजेंटेशन हैदराबाद AIMIM के सारे MLAs बिलखुसूस अकबरुद्दीन अवैसी साहब और AIMIM प्रेसिडेंट और सेक्रेटरीज के लिए है। इसके अलावा तेलंगाना बिलखुसूस हैदराबाद में सियासत और मुसलमानों की तरक्की के लिए जो हजरात दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए है, और हकायक में दिलचस्पी रखने वाले मुसलमान भी जरूर सुने। AIMIM के सारे MLAs को अवाम बिलखुसूस मुसलमानों ने वोट देकर अपना लीडर मुकर्रर किया ताकि वो हमारी आवाज को अपने अंदाज में हुकूमत के सामने रख सकें और अवाम को उनका हक दिला सकें। इसी जमन में मैं सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी हैदराबाद के मुसलमानों की जानिब से हमारे मुंतखब लीडर्स के सामने चंद पॉइंट्स रख रहा हूं और उम्मीद करता हूं कि मुसलमानों की ये बात आप लीडर्स असेंबली के दौरान CM KCR के सामने रखें। न सिर्फ बात रखेंगे बल्कि मनवाएंगे भी। अब बस हो गया वो आपका कहना और उनका सुनना, आपका उनके कानों को खुश करना और उनका खुश होना, उनका आपको कुछ दे देना और आपका कुछ ले लेना, अपने अपने असेंबली के वीडियोस बताना और अवाम से थालियां बजवाना। अब बस हर सियासी हथकंडों को अब अवाम बखूबी जानने लगी है और समझने लगी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बराए मेहरबानी आप लोग ये पॉइंट्स असेंबली में उठाएं, सवाल कीजिए, जवाब तलब कीजिए, मुतालबा कीजिए, इंप्लीमेंट करवाइए और एक हंगामा बर्पा होना चाहिए कि ये हमारा हक हमको मिलना चाहिए, वरना सड़कों पर हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करते हुए हमारा हक मांगना पड़ेगा। इसका भी प्लान किया जाए। असेंबली से वॉकआउट करने की ना सोचें, यह वॉकआउट माने नहीं रखता। आप सबने अभी तक गैर जरूरी बातों पर असेंबली में एहतजाज किया, मुखालिफत किए, वॉकआउट किए। PV नरसिम्हा राव को भारत रत्न अवार्ड से नवाजे जाने पर असेंबली से वॉकआउट किए थे आप लोग। कोई अवार्ड किसी को भी दे लें, किसको क्या फर्क पड़ता है? अवाम की भलाई और तरक्की से इसका क्या लेना देना? फिर भी आप लोग ने वॉकआउट किया और नतीजा क्या हुआ? AIMIM के अमीर का नाम PV नरसिम्हा राव के खदमों में रख दिया गया और आप लोग कुछ नहीं कर सके। अब हैदराबाद से तो वॉकआउट नहीं कर सकते, हमें भी अच्छा नहीं लगा। तो बराए मेहरबानी इस बार वॉकआउट या खुश करने, कुछ मामूली बजट, जमीन या अप्रूवल लेकर निकलने, अवाम से थालियां बजवा लेने नहीं, बल्कि डटकर अपना हक लेने असेंबली में जोर बताएं। तकारीर में तो बहुत जोर होता है, जरा असेंबली में भी जोर बताएं। TRS हुकूमत को मुसलमानों की हाल हकीकत पहले से ही पता है। सुधीर कमीशन रंगाराजन की रिपोर्ट सामने है। हम चाहते हैं कि आप सारे AIMIM के MLAs चीफ मिनिस्टर के सामने ये पॉइंट्स की याददाश्त पेश करें। AIMIM भी 70 साल से राज कर रही है। बताएं कि यह 70 साल में मुसलमानों का क्या हाल हो चुका है हैदराबाद में। मैं यहां 5 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर आप सबका ध्यान दिलाना चाहूंगा। पहली टॉपिक है मुसलमानों की मुआशी तबाही, दूसरी उर्दू की बर्बादी, तीसरी वक्फ बोर्ड से अल्लाह की अमानतों मुसलमानों के हक की लूट मार, चौथी हेल्थ सेक्टर, पांचवी माइनॉरिटी बजट से खिलवाड़। इन टॉपिक्स पर कहने को तो बहुत है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो आपके सामने रखूंगा और उम्मीद करता हूं कि आप लोग ये असेंबली में CM KCR के सामने रखेंगे। आइए फर्स्ट टॉपिक मुसलमानों की माशी तबाही के ताल्लुक से जानते हैं, जिसे असेंबली में सवाल उठाते हुए जवाब तलब करना जरूरी है। 63% मुसलमान बिलो पॉवर्टी लाइन कैसे हो गए? कैसे इन्हें गरीबी सतह से भी नीचे ला दिया गया?
ماہانہ 1500 روپے سے بھی زیادہ کی آمدنی کیوں نہیں رہی مسلمانوں کی؟ 40% مسلمان ہینڈ ٹو ماؤتھ کیسے ہو گئے؟ ایک ٹائم کا کھانا کھانے کے بعد دوسرے وقت کا کھانا مسلمانوں کے پاس میسر کیوں نہیں ہے؟ صرف 19% مسلمان سیلری پر نوکری کرتے ہیں، 27% مسلمان ڈیلی ویجز پر کام کرتے ہیں، صرف 16% مسلمان خود کے کاروبار میں ہیں۔ افسوس کا مقام ہے کہ مسلمانوں کے زیادہ تر بینک اکاؤنٹس میں 5500 روپے سے بھی زیادہ نہیں ہے۔ اتنی اوقات کیسے گرا دی گئی مسلمانوں کی؟ 16% مسلمان بچے غریبی کی وجہ سے اسکول نہیں جاتے، 43% مسلمانوں کے پاس رہنے کے لیے خود کا ذاتی مکان نہیں ہے۔ حکومت 2 BHK فلیٹس دے رہی ہے، ان میں سے مسلمانوں کے لیے کتنے فلیٹس الاٹ کیے گئے؟ یہ سارے پوائنٹس پر بات کیجئے، ان سارے پوائنٹس پر لڑیے اسمبلی میں اور مسلمانوں کو جواب دیجئے۔ مسلمانوں کی اتنی بری حالت کو صحیح کرنے، ان کی معاشی حالت کو سدھارنے کے لیے کیا پلان ہے حکومت کے پاس؟ کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں عوام کو بتائیں۔ آئیے سیکنڈ ٹاپک، وقف بورڈ سے اللہ کی امانتوں مسلمانوں کے حق کی لوٹ مار کے متعلق جانیں اور اسمبلی میں سوال اٹھا کر جواب حاصل کریں۔ جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ مسلمانوں کی فلاح اور ترقی کے لیے، ان کی غربت دور کرنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے تلنگانہ میں 77,538 ایکڑ زمین یعنی 3 لاکھ کروڑ کی ملکیت وقف کروائے، اور حیدرآباد میں 7,000 ایکڑ وقف زمین قریب 25,000 کروڑ مالیتی ہے۔ جی ہاں، ورتھ 25,000 کروڑ۔ ان سب کا کیا کیا جا رہا ہے وقف بورڈ میں؟ تلنگانہ وقف بورڈ میں اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ کے ڈاکومنٹس لاک کر کے کیڑے مکوڑوں کو دیمک کے حوالے کیوں کیا جا رہا ہے؟ وقف بورڈ RTI پر ریاکٹ کیوں نہیں کرتا؟ انفارمیشن لینے کے لیے کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کی نوبت کیوں لا دی جاتی ہے؟ ہم مسلمانوں کے 33,929 وقف ادارے ہیں جہاں سے وقف بورڈ کو آمدنی ہوتی ہے۔ ہر سال وقف کی آمدنی کتنی ہو رہی ہے اور وہ آمدنی کہاں جا رہی ہے؟ پوچھئے اور عوام کے سامنے لائیے۔ تلنگانہ وقف بورڈ کی ہر سال کی آڈٹ رپورٹ، انکم، پروفٹ اور ایکسپینڈیچر رپورٹ عوام کے لیے پبلش کی جائے۔ تلنگانہ کے 77,538 ایکڑ مسلمانوں کی جائیدادوں میں سے 57,423 پر قبضے کس نے کیے؟ CBI انکوائری کے لیے مانگ کیجئے۔ حیدرآباد کے 3,503 وقف جائیدادوں میں سے 911 جائیدادوں کے وقف بورڈ اور کلیکٹر آفس سے ڈاکومنٹس غائب ہیں، اس کی جانچ کروائیے۔ 100 کروڑ کی مالیتی ملکاج گیری ایریا کی 5 ایکڑ وقف زمین وقف بورڈ نے صرف اور صرف 35 لاکھ روپے میں بیچ دیا۔ اس کی اعلیٰ سطح پر جانچ کی مانگ کروائیے۔ میر محمود صاحب کی پہاڑی درگاہ حسین شاہ ولی کی قریب 81,614 کروڑ کی مالیتی 1,898 ایکڑ وقف زمین 75% قبضہ کس نے کر لیا؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ کون ہے اس کے ذمہ دار؟ CBI انکوائری کی مانگ کریں اسمبلی میں۔ CEO وقف بورڈ نے 100 کروڑ مالیتی 5 ایکڑ زمین کو صرف اور صرف 25 لاکھ روپے لے کر NOC جاری کر دیا۔ اس کی اعلیٰ سطح پر جانچ کی مانگ ہو۔ وقف بورڈ میں آج تک کی گئی چوریوں پر کیے گئے FIRs کا کیا ہوا؟ تالے توڑ کر زمینات کے ڈاکومنٹس چرا لیے گئے، دھاندلیاں کیے گئے، ان سب کا کیا ہوا؟ کیا تحقیقات ہوئے؟ کس پر کیسز چل رہے ہیں؟ کتنوں کو سزا ملی؟ کون قصوروار پائے گئے؟ کس کے ماتحت یہ سب ہو رہا ہے؟ عوام کے سامنے یہ سب معاملات لائے جائیں۔ ایک طرف 60% مسلمان غربت کے شکار بنا دیے گئے، دوسری طرف مسلمانوں کے حق کے لاکھوں کروڑوں کا اسکیم کیا جا رہا ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس پر زوردار احتجاج ہونا چاہیے، ہنگامہ برپا ہونا چاہیے اور اس کے ریزلٹس آنا چاہیے۔ آئیے اردو کے تعلق سے چند پوائنٹس جانیں اور اس پر بھی اسمبلی میں سوال اٹھا کر جواب طلب کریں۔ اگر آپ لوگ اردو کو حقیقت میں ہماری ریاست کی دوسری زبان کا رتبہ دینا چاہتے ہیں تو پوچھئے
کہ उस्मानिया यूनिवर्सिटी का लोगो हटाकर उर्दू के साथ नाइंसाफी कैसे की गई। शहर में किसी मुकाम पर भी उर्दू नजर नहीं आने की वजह क्या है? कहां है पुलिस डिपार्टमेंट्स में उर्दू को जानने वाले ऑफिसर्स जिसका सीएम के सीआर ने वादा किया था? कहां है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में उर्दू का चलन? उर्दू में नीट, लॉसेट, एमसेट के इम्तिहान कब होंगे? उर्दू एकेडमी के लिए हमेशा की तरह आप लोग बजट तो मांग ही लेंगे, लेकिन उर्दू के तहफ्फुज व तरक्की के लिए प्लान की जरूरत बताइए। आइए हेल्थ केयर सेक्टर की बात करें। ये चंद पॉइंट्स भी असेंबली से इंप्लीमेंट करवाएं। तेलंगाना माइनॉरिटी हेल्थ केयर का बजट 6,295 करोड़ है, जिसमें आरोग्यश्री स्कीम के 720 करोड़ हैं। ये 720 करोड़ वक्त पर रिलीज नहीं होने की वजह से हमेशा गरीबों पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है और आरोग्यश्री के तहत कई दवाखानों में इलाज नहीं किए जा रहे हैं और हर बीमारी और हर सर्जरी को आरोग्यश्री स्कीम में नहीं लिया जा रहा है। गवर्नमेंट सर्वेंट्स और पेंशनर्स के इलाज के लिए एम्प्लॉयमेंट हेल्थ स्कीम के तहत हॉस्पिटल्स में इलाज नहीं किया जा रहा है। ज़ईफ पेशेंट्स मर रहे हैं, अपना कार्ड बता रहे हैं तो उन्हें दवाखानों में यही कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट से अप्रूवल आने के लिए 15 दिन लगेंगे। उसके बाद भी अप्रूवल आएगा या नहीं आएगा पता नहीं। अगर एम्प्लॉयमेंट हेल्थ स्कीम में इलाज करवाना हो तो 15 दिन के बाद इलाज किया जाएगा या फिर पैसा देकर इलाज करवा लें। एक तरफ स्कीम बताते हैं, बजट निकालते हैं, दूसरी तरफ दवाखानों से खुद ही ये खिलवाड़ करवाते हैं। हुकूमत और हॉस्पिटल्स के बीच चल रहा ये घिनौना खेल बंद करवाएं। सीनियर सिटीजन्स और पेंशनर्स के लिए ईएचएस सर्विसेज को प्री अप्रूव्ड करवाने के लिए मांग करें और इसमें ज्यादा से ज्यादा हॉस्पिटल्स को अप्रूवल दिलवाएं। आइए माइनॉरिटी वेलफेयर के ताल्लुक से कुछ अहम पॉइंट्स कवर करें जिसे असेंबली में मनवाना लाजिम है। आप सारे एमएलएस हकीकत में मुसलमानों के कायदीन हैं। हकीकत में मुसलमानों की तरक्की व भलाई अगर चाहते हैं, हकीकत में मुसलमानों की आवाज हैं, हकीकत में हुकूमत से मुसलमानों का हक ले सकते हैं तो डटकर हंगामा करते हुए असेंबली में यह बातें मनवाएं। असेंबली में स्पीकर साहब बात करने का टाइम नहीं दे रहे हैं। हम बोले, उन्हों सुन लिए, उन्हों वादा करे, हो जाएगा, देखेंगे। ये सब ठंडे बातें करना ही अगर है तो फिर असेंबली क्यों? असेंबली से बाहर अपने जज्बाती तकारीर ही बेहतर है। माइनॉरिटी बजट के साथ हो रहे खिलवाड़ पर असेंबली में हंगामा बर्पा कीजिए और मुसलमानों का हक दिलवाइए। लॉकडाउन के दौरान 561 करोड़ माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल्स का बजट, शादी मुबारक स्कीम के 300 करोड़, 2.5 करोड़ मक्का मस्जिद मेंटेनेंस, इमामों और मौजन्स के 66 करोड़, ओवरसीज स्टडी स्कीम के 73 करोड़, साल भर का 1606 करोड़ माइनॉरिटी बजट लॉकडाउन के चलते 2 साल तक इस्तेमाल नहीं किया गया। 2 साल के 3212 करोड़ में से जो भी इस्तेमाल नहीं किया गया लॉकडाउन के दौरान, वो आने वाले बजट में कैरी फॉरवर्ड करवा दें। ये हमारा हक है। आइए माइनॉरिटी फाइनेंशियल डिपार्टमेंट्स के कुछ अहम पॉइंट्स पर बात करें। जरा इस बात पर भी डटकर बात करें असेंबली में और माइनॉरिटीज के साथ होने वाली डिपार्टमेंटल साजिशों को भी रुकवाएं। माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के फाइनेंशियल ऑफिसर्स और हुकूमत के बीच चल रहे हरकत पर सवाल कीजिए। माइनॉरिटी बजट का ऐलान कुछ किया जाता है, हुकूमत देती कुछ और ही है, ऑफिसर्स इस्तेमाल कुछ और ही करते हैं, फिर दिए गए बजट में से वापस भी ले लिया जाता है। ये गाड़ोड़ी के खेल हुकूमत और उनके ऑफिशियल्स खेल रहे हैं माइनॉरिटीज के साथ। माइनॉरिटीज के साथ हो रही ये घिनौनी सियासत बंद करवाएं। माइनॉरिटी डेवलपमेंट मिनिस्टर की जानिब से माइनॉरिटी एजुकेशन और इकोनॉमी स्कीम्स को कामयाब बनाने के लिए आज तक एक भी मीटिंग नहीं की गई। इससे साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि माइनॉरिटी डेवलपमेंट के लिए कुछ काम नहीं हो रहा है। हुकूमत हर साल माइनॉरिटी बजट का ऐलान करती है और सबके सब थालियां बजाते हैं और जय जयकार करते हैं। हकीकत क्या हो रही है उस पर नजर डालें। फ्रंट एंड पर तारीफ, लच्छेदार बातें, वादों पर वादे, लेकिन बैक एंड पर क्या काम हो रहा है उस पर नजर डालें। 7 साल से
آج تک حکومت کی جانب سے کبھی کسی ایک سال میں بھی کبھی پورا بجٹ نہیں دیا گیا. 7 سال میں 9,987 کروڑ کا بجٹ بتایا گیا عوام کو، اور دیا کتنا گیا؟ صرف 7,708 کروڑ. اور اس میں سے حکومت کے آفیسرز کی جانب سے صرف 6,080 کروڑ ہی استعمال کیا گیا. اور اسی طرح 1,628 کروڑ حکومت کو واپس ان یوٹیلائزڈ اماؤنٹ کہہ کر دے دیا آفیسرز نے. 100 روپیے بولتے، 50 روپیے دیتے، 30 روپیے اپنے آفیسر سے استعمال کرواتے، 20 روپیے اپنے آفیسر سے واپس لے لیتے. کیا مسلمان اچ ملے ہولا بنانے؟ وعدے کے حساب سے، بجٹ الاٹمنٹ کے حساب سے ہماری حکومت مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو 3,907 کروڑ ادھار ہے. یہ 3,907 کروڑ آنے والے بجٹ میں کیری فارورڈ کروا دیں، یہ ہمارا حق ہے، ہمیں دلوائیں. آئیے اور ایک امپورٹنٹ پوائنٹ پر بات کریں. مائنورٹی سیلف امپلائمنٹ اسکیم کا کیا حال بنا کے رکھا گیا ہے؟ کیوں بے روزگار مسلمان نوجوانوں کو برباد کیا جا رہا ہے؟ کیوں ان کو ان کا حق نہیں ملتا؟ امپلائمنٹ اسکیم کے تحت 15 لاکھ بے روزگار نوجوانوں کی اپلیکیشنز پینڈنگ ہے. 15 لاکھ، یہ مذاق نہیں ہے. 15 لاکھ مسلمان نوجوان امید لگائے بیکار بے روزگار بیٹھے ہیں. یہ 15 لاکھ بے روزگار اگر پلٹ گئے نا تو تخت و تاج پلٹ دیں گے، یاد رکھیے. یہ اسکیم چلانے کے لیے فائنانس ڈپارٹمنٹ سے بجٹ کیوں روک دیا گیا؟ پوچھئے اور دلوائیے بجٹ. صرف بات کرنے سے نہیں، لے کر دلوا کر بتائیے. 2 سال سے اسکالرشپس اماؤنٹ کیوں نہیں دیا جا رہا ہے؟ یہ مدعا اٹھائیے اسمبلی میں، اور یہ ہمارا حق ہے، ہمیں دلوائیے. تلنگانہ میں مائنورٹی ویلفیئر اسکیمز کو عملی جامہ پہنانے کے لیے، اسکیمز کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ کرواتے ہوئے ضرورت مندوں تک پہنچانے کے لیے پھر سے ایک پلان کی سخت سے سخت ضرورت ہے، جس پر کام ہونا لازم ہے. اس بات کو اسمبلی میں منوائیے. اخیر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اسمبلی میں سیکریٹریٹ کی مساجد کی بات آپ لوگ مت کیجئے. جی ہاں، مت کیجئے اسمبلی میں سیکریٹریٹ کے مساجد کی بات آپ لوگ، کیونکہ AIMIM کے MP صاحب نے تو مسلمانوں سے کہہ دیا تھا کہ مساجد کو جس کانٹریکٹر نے توڑا اس کانٹریکٹر پر کمپلین کر لو. تو اب اتنے عرصے کے بعد آپ لوگ کا سیکریٹریٹ کی مساجد پر اسمبلی میں بات کرنا مناسب نہیں. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ سیکریٹریٹ کے مساجد ضرور بنیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ لوگ برائے مہربانی امبر پیٹ کی ایک خانہ مسجد اور ایئرپورٹ کی مسجد کے تعلق سے نہ صرف آواز اٹھائیں بلکہ بنانے کا اپروول لے کر اسمبلی سے باہر نکلیں. چلتے چلتے CM کے CR صاحب سے یہ بھی پوچھ لیں کہ وہ 12% ریزرویشن کے وعدے ارادوں کا کیا ہوا. عثمان نگر کے تعلق سے بھی بات کریں. عثمان نگر کے 300 گھر جو سوچی سمجھی سازش کے تحت برباد کیے جا رہے ہیں، اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ اسمبلی میں پوچھیں اس بات کو. وہاں قریب 1500 افراد بے گھر ہو گئے، لاکھوں کروڑوں روپے کے مکانات کی تباہی ہو گئی. اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ ان کے لیے کچھ کیا بھی جا رہا ہے یا نہیں، یہ سوال کریں. کم سے کم عثمان نگر کی مستحق عوام کے لیے حکومت کی جانب سے دیے جا رہے 2 BHK فلیٹس کا الاٹمنٹ کروا دیں. اتنا تو کر ہی سکتے ہیں اسمبلی میں عثمان نگر کے مظلوم عوام کے لیے. یہ جتنے ٹاپکس پر امپورٹنٹ پوائنٹس میں نے آپ لوگ کے سامنے رکھے، یہ ہم مسلمانوں کی طرف سے آپ لوگ کے لیے ادباً گزارش ہے کہ آپ ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں. آپ اس پوائنٹس پر اسمبلی میں بحث چھیڑیں، نہ صرف بحث، ہنگامہ برپا کر دیں، کیونکہ یہ سب ہمیں چاہیے اور بس چاہیے. آپ لوگ ہمارے چنے ہوئے قائدین ہیں، ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں. آپ لوگ سے ہماری یہ امیدیں وابستہ ہیں. اسمبلی سیشن میں یہ امپورٹنٹ اور کریم مدے اٹھائیں، سوال کرے، جواب لے، ہنگامہ کر دیں، ایسے یا ویسے، بائی ہک اور کروک، بس جیسے چاہے. الیکشن کے دن ووٹنگ کے لیے کیسے زور لگا دیتے، ویسے ہی یہ اہم مدوں پر زور لگا دے اسمبلی میں. یہ اہم مدوں کا حل نکلوا کر بہتر امپلیمنٹ کروائیں. ہمیں آپ سب سے امید ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے آپ لوگ یہ مدوں پر ڈٹ جائیں گے اسمبلی میں.
اور کچھ حاصل کر کے ہی لوٹیں گے. اگر کسی وجہ سے اسمبلی میں کسی سے یہ ٹاپکس کور نہیں ہو سکتے اور وہی ٹھنڈے باتاں کانوں کو خوش کرنے کے، آپ بولے ویسا کرتے انہوں سنے ویسا کرتے، آپ زبان ہلا کے خوش انہوں منڈی ہلا کے خوش، ورکرز تھالیاں بجا کے خوش، اسمبلی میں تھوڑا بہت جو ملتا وہ لے لے کے آپ سب خوش. جہاں لڑ کر حق حاصل کرنا ہے وہاں اصل سیاسی میدان ختم کر دیتے ہیں آپ لوگ، اور باہر جلد سے جذباتی تقاریر سے مسلمانوں کا دل بہلانا ہے. اگر یہی کرنا ہے تو آپ میں سے کوئی ایک والنٹری طور پر ہٹ کر ہم کو آپ کی جگہ اسمبلی میں بھیج دیجئے. ہمارے پاس بھی زبردست شیروانیاں ہیں، ڈیلی ایک ایک پہن کر آئیں گے اور اسمبلی میں ہم بھی آ کر مسلمانوں کا حق ڈٹ کر مانگ لیں گے. یا نہیں تو پھر آپ لوگ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور آپ لوگ ہی ہماری طرف سے اسمبلی میں صحیح مدوں پر ریپریزنٹ کریں. تھینک یو، آل دا بیسٹ. السلام علیکم ناظرین، آپ سے یہ گزارش ہے، اگر اب تک آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کرے ہیں تو سب سے پہلے سبسکرائب کر دیجئے، پھر اس کے بعد بیل آئیکن بٹن کو دبا دیجئے تو آپ کو ہماری آنے والی ہر وہ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل جائے گی. اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز، صرف آپ کی آواز.